शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उज़्मा अली जाफ़री आपको प्रोग्राम मुहिब्बान ज़ैनब में इन अयाम का पुरसा पेश करती है। उम्मीद है आप जहां भी होंगे अल्लाह के फज़्ल करम सदक़े में मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पंजतन पाक के साथ खैरियत से होंगे। ज़ैनब यज़ीदियत से बगावत का नाम है। ज़ैनब यज़ीदियत से बगावत का नाम है। लुटने न दी यज़ीद कमाई हुसैन की, लुटने न दी अजीज़ कमाई हुसैन की। ज़ैनब ने खुद लड़ी है लड़ाई हुसैन की। रूहे अमल है अज़्म की दुनिया का चैन है, रूहे अमल है अज़्म की दुनिया का चैन है। बादे हुसैन दहर में ज़ैनब हुसैन है। जी नाज़रीन, आज मुहिब्बान ज़ैनब के इस प्रोग्राम में हम हमेशा की तरह इस बार भी ट्रिब्यूट पेश करेंगे बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये मुहिब्बान ज़ैनब जो हमारा ग्रुप है, हमारी कैंपेन है, इसमें बच्चा भी मेंबर है, बड़े भी मेंबर हैं, बुज़ुर्ग भी मेंबर हैं, जवान भी मेंबर हैं, ख़वातीन भी मेंबर हैं। और इस वक्त जो हम आपके साथ प्रोग्राम पेश कर रहे हैं, इसमें हमारे साथ मौजूद हैं मुहिब्बान ज़ैनब की 3 बहुत इंपॉर्टेंट मेंबर और मानचेस्टर का उभरता हुआ टैलेंट, नया टैलेंट। 3 यंग बच्चे हमारे साथ मौजूद हैं, यंगस्टर्स मौजूद हैं जो आज पुरसा पेश करेंगे शहीदान करबला को, असीरान करबला को अपने अंदाज में। अस्सलाम वालेकुम सिस्टर। वालेकुम अस्सलाम। फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम रियली वेरी थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू दैट यू हैव कम इन आवर शो। और हमारे साथ मौजूद हैं अनम अहमद और तबस्सुम अहमद और समिया अहमद। बहुत शुक्रिया आप तीनों का। तो सबसे पहले आप मुझे ये बताएं कि आप मुहिब्बान ज़ैनब से और बीबी ज़ैनब के मिशन से आप लोगों ने क्या सीखा? Well, Auzubillahi minash shaitanir rajeem, Bismillahir Rahmanir Rahim. Bibi Zainab has many characteristics which are well known to the world, and we can learn a lot from them. And from the mission of Karbala, the main characteristic I'd like to talk about is patience, the sabr that she had, and with the confidence she carried the whole caravan together to Sham. That's the main characteristic of hers. That's good. तो मैं चाहूँगी कि हम बाकायदा प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और जो अकीदत के फूल हम निछावर करेंगे। नाज़रीन, आप भी इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं और आप भी अकीदत के फूल निछावर कर सकते हैं। मैं रिक्वेस्ट करूँगी अपनी ख़वातीन से, अपनी बहनों से कि जिनको मौका नहीं मिलता वो इस प्रोग्राम में ज़रूर आएँ। और तहतुल लफ्ज़ में, अगर तो आप ग्रुप में हैं तो ग्रुप में पढ़ें, और अगर आप अकेली हैं तो तहतुल लफ्ज़ में आप नौहा पढ़ना चाहती हैं नौहा पढ़ें, मरसिया पढ़ना चाहती हैं, जो पढ़ना चाहती हैं वो ज़रूर पढ़ें। तो ये प्रोग्राम इस वक्त जो है वो आपके लिए बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, क्योंकि मेरी बहुत सी बहनें जो है वो नौहा पढ़ना चाहती हैं, मरसिया पढ़ना चाहती हैं, लेकिन उनको मौका नहीं मिलता। तो हमने आज के दिन आपको मौका दिया है कि आप आइए, और एक तरह से ये हमारी एक फ़र्श अज़ाई है, एक मजलिस ही हम बर्पा कर रहे हैं। और आप आकर बीबी को उनके लाल का पुरसा दीजिए। मैं चाहूँगी अपनी बहनों से कि बिस्मिल्लाह करते हैं। पहला नौहा आप हदिया करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजह। अलविदा अलविदा या शहीद बेहता नाज़ दश्तने नवा शाह करबला। अलविदा अलविदा या शहीद बेहता नाज़ दश्तने नवा शाह करबला। अलविदा अलविदा या शहीद बेहता नाज़ दश्तने नवा शाह करबला। कर कबूल बहन का सलाम या हुसैन, कैद हो के जा रही हूँ शाम या हुसैन। दिल में तेरी याद है या हुसैन या हुसैन, दिल में तेरी याद है। आसरा सजाद है, साथ इब्ने साद है, मैं हूँ बेरिदा। अलविदा अलविदा या शहीद बेहता नाज़ दश्तने नवा शाह करबला। खत्म हो गए हैं सारे आसरे, अकबर और बास मेरे ना रहे। खत्म हो गए हैं सारे आसरे, अकबर और बास मेरे ना रहे। कातिलों की भीड़ है हमारे हर तरफ, जान का करार अब है कैदियों के सफ। इब्ने शाह बूतराब या हुसैन या हुसैन,
ابن شاہ ابو تراب ہو گئی ہوں بے حجاب، لوٹے آؤں کامیاب دے مجھے دعا۔ الوداع الوداع یا شہید بے حتا، ناز دشت نینوا شاہ کربلا۔ کیا سناؤں درد فہر پنجتن، چاہے میں نے لاکھ ہے کیے جتن۔ کیا سناؤں درد فہر پنجتن، چاہے میں نے لاکھ ہے کیے جتن۔ میں ردائے انما بچا نہیں سکی، بائی تیری لاش پہ میں آ نہیں سکی۔ آگے تھی حیام تھے یا حسین یا حسین، آگے تھی حیام تھے جن میں دو امام تھے، بچے کس نہ کام تھے آتی کس طرح۔ الوداع الوداع یا شہید بے حتا، ناز دشت نینوا شاہ کربلا۔ چھپ نہ جائے تیرا بے گناہ لہو، جا رہی ہوں اس لیے میں کو بکو۔ چھپ نہ جائے تیرا بے گناہ لہو، جا رہی ہوں اس لیے میں ہوں بہو۔ آ کے میں بتاؤں گی تو بے مثال ہے، تو بچائے دین ہے تو لازوال ہے، چاہے بے نوا ہے تو یا حسین یا حسین، چاہے بے نوا ہے تو روح لا الہ ہے تو، فخر انبیاء ہے تو ناز کبریا۔ الوداع الوداع یا شہید بے حتا، ناز دشت نینوا شاہ کربلا۔ میں نہ رکنے دوں گی تیرا غم حسین، میں نہ جھکنے دوں گی یہ علم حسین، میں نہ رکنے دوں گی تیرا غم حسین، میں نہ جھکنے دوں گی یہ علم حسین۔ جو کیا ہے وہ نبھا کے آؤں گی، میں حسینیت کو یوں بچا کے آؤں گی، حشر تک رہے گا تو یا حسین یا حسین، حشر تک رہے گا تو، اس طرح جیے گا تو، آ کے خود کہے گا تو بین شکریہ۔ الوداع الوداع یا شہید بے حتا، ناز دشت نینوا شاہ کربلا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ میں ریئلی آپ کو بہت اپریشیٹ کروں گی کیونکہ فرسٹ ٹائم ایور آپ ٹی وی پہ اس طرح آئے ہو اور بڑی ہمت آپ کو دلائی ہے۔ کوئی بات نہیں، ابھی آگے اور بھی نویں ہیں اور اسی طرح پریکٹس کرتے رہیں گے، نئے آپ ٹیلنٹ ہو اور اسی ہدایت کے پلیٹ فارم سے آپ آگے بہت جاؤ گے۔ کالر کو شامل کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔ السلام alaikum, Ya Ali Madad. Walaikum assalam. And I'm calling from Leicester and I want to recite Anoha Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. دی تھی اماں نے جو پوشاک والا دو زینب، دی تھی اماں نے جو پوشاک والا دو زینب، اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب۔ آج مقتل میں فقط بات تمہاری ہوگی، ابھی اماں سے ملاقات ہماری ہوگی، ابھی اماں سے ملاقات ہماری ہوگی۔ کوئی پیغام اگر ہے تو سنا دو زینب، اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب۔ ہاتھوں کا بند رسن بہنا تمہارے ہوں گے، مجھ کو رہ رہ کے خیالات ہے لاشے سے میرے، مجھ کو رہ رہ کے خیالات ہے لاشے سے میرے۔ تیری کس طرح نکالو گے بتا دو زینب، اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب۔
میرے لاشیں رہے گے تمہیں پہچان بہن چا کر دو میرے کرتے کھگرئی پان بہن چا کر دو میرے کرتے کھگرئی پان بہن کوئی لوٹے نہ اسے ایسا بنا دو زینب اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب سامنے اپنے سکینہ سے اتروا دو گوہر ابھی کچھ دیر میں لٹ جائے گا مظلوم کا گھر ابھی کچھ دیر میں لٹ جائے گا مظلوم کا گھر یہ امانت کسی گوشے میں چھپا دو زینب اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب قید خانے کے سنبھالو یہ امانت بی بی گودوں میں لو اسے مظلوم اور رخصت بی بی میرا دامن میری بچی سے چھڑا دو زینب اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم. تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جزاک اللہ. جیتے رہو, سلامت رہو. ماشاءاللہ ان کی ماؤں کو ہمارا سلام. چھوٹے چھوٹے سے بچے ہیں اور ابھی صحیح سے بولنا بھی نہیں آتا اور دیکھیں اس کا ٹیلنٹ. بہت دل کو خوشی ہوئی بیٹا. اسی طرح آتی رہو اس پروگرام میں. اگلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. میں علیزہ بطول بول رہی ہوں نورتھامپٹن سے. میں نوحہ پڑھنا چاہتی ہوں. بسم اللہ. جیتے رہو بیٹا, ضرور پڑھو, پڑھیے. اللہ سورہ کہف سناتا ہے یہ سر کس کا ہے سورہ کہف سناتا ہے یہ سر کس کا ہے خون آنکھوں سے بہاتا ہے خون آنکھوں سے بہاتا ہے یہ سر کس کا ہے سورہ کہف سناتا ہے یہ سر کس کا ہے سورہ کہف سناتا ہے یہ سر کس کا ہے چلتے چلتے جو سکینہ کہیں گر جاتی ہے چلتے چلتے جو سکینہ کہیں گر جاتی ہے خود کو نیزے سے گراتا ہے خود کو نیزے سے گراتا ہے یہ سر کس کا ہے سورہ کہف سناتا ہے یہ سر کس کا ہے سورہ کہف سناتا ہے یہ سر کس کا ہے جس طرف جاتا ہے بازار میں سڑک بر کا جس طرف جاتا ہے بازار میں سڑک بر کا اس طرف دیکھتا جاتا ہے اس طرف دیکھتا جاتا ہے یہ سر کس کا ہے اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. علیزہ بطول جیتی رہو, خوش رہو. نارتھمپٹن سے آپ شامل ہوئے. اسی طرح ناظرین آپ شامل ہوئے. بچے ہیں, ہماری بہنیں ہیں جو تحت اللفظ میں پڑھنا چاہتی ہیں اور میں بچوں کو تو بہت ہی زیادہ اپریشیٹ کروں گی کہ واقعی ابھی اتنے صحیح سے کچھ انہیں پتہ بھی نہیں ہے لیکن انہیں یہ پتہ ہے کہ عزاداری شبیر کیا ہے, بی بی زینب کا مشن کیا ہے. اب میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی ایک شعر پڑھنے کے بعد کہ پھر آپ اپنا نوحہ ریڈی کیجیے گا, ٹھیک ہے. بنت خاتون جناب بنت علی ہے زینب بنت خاتون جناب بنت علی ہے زینب گلشن فاطمہ زہرا کی کلی ہے زینب کبھی زہرا کبھی حیدر کبھی آغوش نبی کبھی زہرا کبھی حیدر کبھی آغوش نبی گویا قرآن کی گودی میں پلی ہے زینب جب بھی یہ نام لیا ٹل گئی ہر ایک مشکل جب بھی یہ نام لیا ٹل گئی ہر ایک مشکل یہ تیرا نام ہے یا ناد علی ہے زینب. صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. مظلوم برادہ گل چم کے کتا وین دکھی ہم شیر نہ رو شبیر نہ رو میرا ویر نہ رو. مظلوم برادہ گل چم کے کتا وین دکھی ہم شیر نہ رو میرا ویر نہ رو شبیر نہ رو. مظلوم برادہ گل چم کے کتا وین دکھی ہم شیر نہ رو میرا ویر نہ رو شبیر نہ رو. تیرے نال ہاں میں بیوال ہاں میں تیرے نال ہاں میں بیوال ہاں میں میرا بخت میری تقدیر نہ رو میرا ویر نہ رو شبیر نہ رو. مظلوم برادہ گل چم کے کتا وین دکھی ہم شیر نہ رو میرا ویر نہ رو شبیر نہ رو. ہے حوصلہ پیغمبر دا کیوں فکر کریں دے چادر دا. ہے حوصلہ پیغمبر دا کیوں فکر کریں دے چادر دا. اسلام دینا تیرے نام دینا اسلام دینا تیرے نام دینا. ہے وقت ردا تطہیر نہ رو میرا ویر نہ رو شبیر نہ رو. مظلوم برادہ گل چم کے کتا وین دکھی ہم شیر نہ رو میرا ویر نہ رو شبیر نہ رو. دل سکھ دے ویر قرآن سنا سکو اکبر دی آزان سنا. دل سکھ دے ویر قرآن سنا سکو اکبر دی آزان سنا. قرآن دی لج آزان دی لج قرآن دی لج آزان دی لج. اے نبیاں دی تقدیر نہ رو میرا ویر نہ رو شبیر نہ رو. مظلوم برادہ گل چم کے کتا وین دکھی ہم شیر نہ رو میرا ویر نہ رو شبیر نہ رو. لکھ لکھ ویر درود نہ رو اج غازی موجود نہ رو. ہوے لکھ لکھ ویر درود نہ رو اج غازی موجود نہ رو. تیری آس جیوے عباس جیوے تیری آس جیوے عباس جیوے. ساڈے کول ہے کل جاگیر نہ رو میرا ویر نہ رو شبیر نہ رو. مظلوم برادہ گل چم کے کتا وین دکھی ہم شیر نہ رو میرا ویر نہ رو شبیر نہ رو. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. تنہا نبی کے علم کی وارث بطول تھی تنہا نبی کے علم کی وارث بطول تھی. پردہ نشینہ ہوتی تو یہ بھی رسول تھی. بیٹی علی کی فاطمہ کے دل کا چین تھی بیٹی علی کی فاطمہ کے دل کا چین تھی. زینب بازار شام میں بالکل حسین تھی. جی ناظرین، اس وقت آپ محبان زینب کا پروگرام دیکھ رہے ہیں، اور اگر آپ بھی شامل ہونا چاہتے ہیں تو پلیز کال کیجئے. نوحہ پڑھنا چاہتی ہیں خواتین تو تحت اللفظ میں، یا مرثیہ یا میری بچیاں جو بھی نوحہ پڑھنا چاہتی ہیں تو ضرور آئیں. ابھی میں آپ کی خدمت میں قافلے کی مدینہ واپسی میں تحت اللفظ میں کچھ اشعار پڑھتی ہوں. درود پڑھیے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. پہلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں تاکہ انہیں ہولڈ نہ کرنا پڑے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بیٹا میں محمد یعقوب لندن سے بولنا پیا. جی بہت شکریہ محمد یعقوب صاحب. آپ کو اور آپ کی مہمانوں کو میں کیسا سلام عرض کرتا ہوں. وعلیکم اور السلام. میں بیڈ میں بیٹھا ہوا کمپیوٹر کے اوپر آپ لوگوں کا پروگرام سن رہا ہوں، ماشاء اللہ. اور ساتھ ہی مسلح بھی لگا ہوا ہے، ذکر لائی جاری ہے. آپ لوگوں نے محفل جمائی ہوئی ہے. شکر ہے خدا کا کہ آپ لوگوں کے ذریعے سے یہ نبیوں کی باتیں ہو رہی ہیں اور یہ اللہ والوں کی باتیں ہو رہی ہیں. دل خوش ہوتا ہے آپ لوگوں کو دیکھ کر کہ آپ لوگ ایسے ہیں کہ جس سے
अल्लाह ताला के रसूल अहले बैत की रोशनी को पूरी दुनिया में फैलाया जा रहा है। तो आप इतने अच्छे लग रहे हैं, टीवी के ऊपर ये जिद है अहले बैत की, जो कि टीवी के ऊपर आकर लोगों को नबियों की बातें बता रही है। इसी के साथ मैं जाना चाहता हूँ और आप शहजादों का शुक्रिया और आपको अदब के साथ सलाम अर्ज करता हूँ। सलाम, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया हौसला अफजाई का। और ये हमारी बच्चियाँ बिल्कुल यंगस्टर्स हैं और इनको तो हौसला अफजाई की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अभी। और मैं अप्रिशिएट करूँगी आप लोगों को कि माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ रही हैं। पहली दफ़ा फर्स्ट टाइम एवर टीवी में लाइव इस तरह कैमरे के सामने पढ़ना इतना आसान नहीं होता, तो मैं रियली आप लोगों को बहुत अप्रिशिएट करूँगी। और अब चलते हैं मरसे की बंद की जानिब, एक बार दुरूद पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरज। जब गोरे गरीबां से वतन में हरम आए, जब गोरे गरीबां से वतन में हरम आए, सर पीटते सज्जाद बज़ेरे अलम आए। कहते थे ना अकबर ना इमामे उमम आए, 18 बनी फातिमा को खो के हम आए। आवाज़ बतूल आई के तारीख़ जहाँ है, ज़ैनब मेरा यूसुफ मेरा शब्बीर कहाँ है। अरे ज़ैनब मेरे बच्चों को कहाँ छोड़ के आई, ज़ैनब मेरे परदेसी को यसरब में न लाई। ज़ैनब मेरे मजलूम से की तूने जुदाई, ज़ैनब तू लुटा आई गरीबों की कमाई। निकली थी तू सब कुनबे को औलाद को लेकर, अरे निकली थी तू सब कुनबे को औलाद को लेकर, आई है फ़कत आबिद नाशाद को लेकर। नागाह खबर आमद सादात हुई आम, मर्दों से भरे रास्ते और औरतों से बाम। हर सिमत तसद्दुक का ज़ियारत का सरअंजाम, पर नालाए ज़हरा से बकैये में था कौराम। अरे ये कहते हुए लोग चले जाते थे घर से, अरे कह दे कोई सुगरा से हुसैन आए सफ़र से। आवाज़ दी सुगरा तेरे मुँह के मेवारी, और मादर अब्बास को खुश हो के पुकारी। अरे सहना करो ज़हरा की मुराद आई हमारी, हंसती हुई दर पर गई शब्बीर की प्यारी। क्या देखती है चारों तरफ ईद बपा है, पर शहर के दरवाजे पे रोने की सदा है। पंजा अलम सब्ज का फिर दूर से चमका, एक नाके पे आ पहुंचा निशान शाह उमम का। एक लड़की और एक लड़का असा थामे अलम का, मुंह पीट के दोनों ये बयां करते थे गम का। हाय हाय अलियो अहमद मुख्तार को मारा, हाय हाय अलियो अहमद मुख्तार को मारा। अरे उम्मत के अलमदार के सरदार को मारा। लो मुंह से तो अब पर्दाए महमिल को हटाओ, अरे मुश्ताक है सब लौंडिया दीदार दिखाओ। मर्दाना नहीं है यहाँ तो मुंह ना छुपाओ, वो बोली के बस बस ना मुझे शक दिलाओ। अरे दरबारों में बाजारों में तशहीर हुई हूँ, ज़ैनब वो कोई और है मैं कुनबा मुई हूँ। सरकूफे से उरियान है देखूंगी दिखाओ, अरे 100 टुकड़े गिरेबान है देखूंगी दिखाऊं। नादारी का सामान है देखूंगी दिखाऊं, अरे बेवारिसों की शान है देखूंगी दिखाऊं। है बाजुओं में दाग रसन देखना क्या है, मजरूह है दुर्रों से बदन देखना क्या है। अरे थर्राए हुए हाथों से पर्दा जो उठाया, सर पीट के मुँह खाक बसर उसको दिखाया। चिल्लाई के तुम सब से जो मुँह मैंने छुपाया, राहत है मुझे जिससे वो भाई नहीं आया, राहत है मुझे जिससे वो भाई नहीं आया। सर पर मेरे दामान हुसैन अब नहीं लोगों, सर पर मेरे दामान हुसैन अब नहीं लोगों। वो और ही ज़ैनब थी मैं ज़ैनब नहीं लोगों।
یہ نوحہ تھا جو حشر کا سامان نظر آیا، یعنی شتر زینب نالا نظر آیا، ماتھے پہ جمع خون شہیدان نظر آیا، سر فاطمہ کی بیٹی کا اڑیا نظر آیا، خون بہتا تھا زخموں کی طرح دیدہ تر سے، آتی ہے صدا ہائے حسینہ کی جگر سے، آتی ہے صدا ہائے حسینہ کی جگر سے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ جی اپنے پروگرام میں اب کالر کو بھی شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ Hello, Assalamu alaikum, Ya Ali Madad. یا علی مدد۔ I'm Zaha calling from Leicester and I want to recite Salawat Allahumma Salli ala Muhammad wa Ali Muhammad wa وعجل فرجہم۔ اے شام کے لوگوں میں بنت علی ہوں، اے شام کے لوگوں میں بنت علی ہوں، میں وارثت طہیر ہوں، ناموسی نبی ہوں، اے شام کے لوگوں میں بنت علی ہوں، بازار سی دربار میں لے آئے ہو مجھ کو، چاہوں تو جلا سکتے ہوں خود بوسے میں تم کو، صابر کی بہن ہوں جو میں خاموش کرے ہوں، اے شام کے لوگوں میں بنت علی ہوں، افسوس کنیزی میں اسے مانگ رہے ہو، تم جیسی کی غلاموں کی غلامی میں رہے ہو، یہ ظلم نہ ہوگا کبھی، میں زندہ ابھی ہوں، اے شام کے لوگوں میں بنت علی ہوں۔ سلامت رہو۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ اگلے کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون بہن کہاں سے؟ میں مسز حیدر بات کر رہی ہوں ایبیڈین سے۔ جی ماشاءاللہ سسٹر، کس طرح شامل ہوں گی؟ میں ایک نوحہ سناؤں گی۔ بسم اللہ۔ تحت اور اللفظ ماشاءاللہ آپ کا پروگرام بہت اچھا جا رہا ہے۔ بہت آپ کا شکریہ۔ آپ تحت اللفظ میں سنائیں گی؟ نہیں میں پڑھ کے سناؤں گی۔ آپ مطلب اکیلی ہیں یا ساتھ میں ہیں؟ میں اکیلی ہوں۔ آپ اکیلی جو ہے نا نوحہ ایسے یہاں پر اجازت نہیں ہے، ترنم میں نہیں پڑھ سکتی، تحت اللفظ میں آپ اسی نوحے کو سنائیں جیسے میں نے ابھی تحت اللفظ میں پڑھا۔ کس طرح سناؤں؟ مطلب تحت اللفظ میں سنائیں، الفاظ میں، کیونکہ آپ ترنم میں اکیلی پڑھنے کی اجازت نہیں ہے، دو ہیں آپ کے ساتھ تو آپ پڑھ سکتی ہیں۔ شور، چلیں میں آپ کو تحت اللفظ بسم اللہ۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ بےکس حسین رو کر بیٹی کو یہ پکارے، سو جا سو جا سو جا میری سکینہ، امت کو بخشوانے میں جا رہا ہوں بیٹی، اب صبر کی حدوں کو دکھلا رہا ہوں بیٹی، خالق سے آ رہے ہیں پیغام مجھے اجارے، سو جا میری سکینہ، اب آج شب کو بیٹی ماں سے لپٹ کے سونا، واپس جو میں نہ آؤں بیٹا اب تم نہ ہونا، اماں اٹھائیں گی اب سب ناز وہ تمہارے، سو جا میری سکینہ، تم یاد جب کرو گی میں آؤں گا سکینہ، کہتے ہیں پیار کس کو بتلاؤں گا سکینہ، پیاری ہیں آپ ہم کو ہم آپ کو ہیں پیارے، سو جا میری سکینہ، ہر گام صبر کرنا یہ ہے چلن ہمارے، خیمے بھی سب چلیں گے زیور لٹیں گے سارے، رخسار نیل ہوں گے اتریں گے گوشوارے، سو جا میری سکینہ، دکھ سہ نہ پائی بچی دو جگ ستائی بچی، ایک روز ایسا سوئی پھر اٹھ نہ پائی بچی، اس روز آ کے سرور زندہ میں یہ پکارے، جاگو میری سکینہ، زینب نے جو ہی دیکھی وہ میت سکینہ، بولی کہ چل بسی اب لختے شہ مدینہ، کس طرح ہائے زینب اب زندگی گزارے، جاگو میری سکینہ، بےکس حسین رو کر بیٹی کو یہ پکارے، سو جا میری سکینہ۔
जज़ाकल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। जी नाज़रीन, मुहिब्बान ज़ैनब का प्रोग्राम आप देख रहे हैं और बहुत ही दिल को एक मुसरत हो रही है किस तरह से आप लोग शामिल हो रहे हैं और बीबी ज़ैनब को उनके भाई का पुरसा दे रहे हैं, बीबी फ़ातिमा को उनके लाल का पुरसा दे रहे हैं। और आप इस मिशन में आप ये नहीं भूलिएगा, हम जो इस वक्त प्रोग्राम कर रहे हैं मुहिब्बान ज़ैनब का प्रोग्राम है। आपको पता है कि हिदायत टीवी है तो हम हैं, हिदायत टीवी है तो ये ज़िक्र है, इमाम ज़माना का ये चैनल है और हम सब जानते हैं कि मुहिब्बान ज़ैनब की अपील भी है और 786 हमें मेंबर जो है वो चाहिए, जिसमें से कुछ मौजूद हैं और कुछ रह गए हैं। मैं आपसे गुजारिश करूंगी, सिर्फ 69 पाउंड जो है वो इसकी मेंबरशिप है, वन ऑफ, सिर्फ एक दफ़ा आप जो है 69 पाउंड दीजिए और मुहिब्बान ज़ैनब के मेंबर बनिए। और देखें, बीबी ज़ैनब के मिशन को हमें आगे रखना है। हिदायत टीवी, हम हमेशा कहते हैं ये एक चिराग है और चिराग बिना तेल के नहीं जल सकता, उसमें हमें तेल ज़रूर डालना है। और ये चैनल तो इमाम ज़माना का चैनल है। हमारी ये दुआएं हैं, आप सबकी ये दुआएं हैं कि जब तक इमाम ज़माना का ज़हूर हो ये चैनल कायम व दायम रहे और इस चैनल को कायम व दायम हमने ही रखना है। तो आपसे ये गुजारिश है, 786 कोई बहुत बड़ी तादाद नहीं है, अभी भी अगर कोई मेंबर नहीं बना है तो ज़रूर उस बीबी के नाम पे मेंबर बने। ये 69 का अदद अगर आपको याद हो, मैं आपको बताते चलूँ, मौलाना आदिल ने हमें बताया था कि बहुत ही बाबरकत ये जो है आदत है। आप ज़रूर एक बार 69 पाउंड दीजिए और फिर देखिए कि किस तरह से बीबी आपकी मुश्किलात को आसान करेंगी। कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बहन, कहाँ से? बिस्मिल्लाह, आप तहत लफ्ज़ में पढ़ेंगे सिस्टर? जी मैं तहत लफ्ज़ से। बिस्मिल्लाह, दुरूद पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। ज़ैनब असीर रंजो अलम शाम आ गई, ज़ैनब असीर रंजो अलम शाम आ गई, आबद के रुक रहे हैं कदम शाम आ गई, ज़ैनब असीर रंजो अलम शाम आ गई। नेज़ों पे सर बुलंद हुआ सर हुसैन का, नेज़ों पर सर बुलंद हुआ सर हुसैन का, गर्दन हुई यजीद की खम शाम आ गई। बालों से मुंह को ढांप ले ए बानोए ए अजीम, बालों से मुंह को ढांप ले ए बानोए ए अजीम, बातल का खुल रहा है भरम शाम आ गई। चेहरे पे कैदियों की लकीरें हैं खून की, चेहरे पे कैदियों की लकीरें हैं खून की, तारीख का खुल रहा है भरम शाम आ गई, तारीख का खुल रहा है भरम शाम आ गई। अख्तर फिर उठ रहा है जनाजा रसूल का, अख्तर फिर उठ रहा है जनाजा रसूल का, ताज़ा हुआ बतूल का गम शाम आ गई। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। सलामत रहें, जीते रहें। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन बहन, कहाँ से? उज़मा सिस्टर, इसमें वलिया बात कर रही है। माशाल्लाह। जी सिस्टर, काफी अरसे के बाद बात हो रही है। जी जी बिल्कुल, बहुत काफी अरसे के बाद। जी जी। तो बस बहुत खुशी हुई। आपको अक्सर प्रोग्राम इधर मुहर्रम के सिलसिले में देखते तो बहुत थे, लेकिन बात करने का मौका हमें आज मिल रहा है। मुझे बहुत ही खुशी हो रही है। और बस उज़मा सिस्टर, आपका नाम तो हमने सही लिया ना? बिल्कुल, आपने मेरा नाम सही लिया। उज़मा सिस्टर ही मेरा नाम है, उज़मा ही मेरा नाम है। जी उज़मा, आप मतलब हम सो सॉरी, काफी अरसे के बाद हमने आपसे बात की तो हमने सोचा कहीं मैं आपका गलत नाम ना ले लिया हो। नहीं, आप सही नाम ले रही हैं, बहुत शुक्रिया। तो आपके कैसे मिजाज है उज़मा? बस मौला का करम है। आप खैरियत से हैं? जी हम ठीक हैं। बस आपको देख के उसमें इतना अच्छा लगता है सिस्टर, कोई हद नहीं। और जब कभी कभी फारूक ब्रदर तशरीफ लाते हैं और आप नहीं होती हैं, तो फिर आप दोनों भाई बहन जो है ना, तो हम मिस करते हैं, अरे उज़मा सिस्टर है तो फारूक भाई नहीं है, फारूक भाई है तो उज़मा सिस्टर नहीं। तो हम लोग जो टीवी देखते हैं तो बहुत इतना आप कौम के लिए, हमारे अहले बैत की बहुत ही इम्पोर्टेंट हिस्सा है हमारी कौम का उज़मा सिस्टर। हम
بیان نہیں کر سکتے ہیں کہ کتنا ہم سب آپ کو بہت چاہتے ہیں. بہت آپ کا شکریہ سسٹر, بہت بہت. پروردگار آپ کو سلامت رکھے, اور اتنی جو بچیاں آئی ہیں, اتنی پیاری بچیاں ہیں کہ بہت. ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے ٹی وی کھولا عظمیٰ, لیکن ہمیں بہت اچھا لگا. یہ اتنی پیاری نیک بچیاں لگ رہی ہیں کہ ہمیں پورا I'm very confident to say عظمیٰ سسٹر, یہ ایک دن ہم سب کا بہت نام کریں گے سسٹر. ان کو دیکھ کے ہماری جو دوست ہے اس کی بچیاں دیکھ کے ان لوگوں سے بہت انسپائرڈ ہو رہی ہیں اور سب پروگرام سن رہی ہیں. اور ہم عظمیٰ سسٹر یہ بہت ہی اچھا لگا ہمیں دیکھ کے, تینوں بچیاں جو آئی ہیں آپ کے پروگرام میں. بہت شکریہ ولیہ سسٹر آپ کا. مولا آپ کو سلامت رکھے, کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے. حوصلہ افزائی کا, محبت کا بہت بہت شکریہ, اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور میں یہ بتاتی چلوں ناظرین پھر سے کہ ہدایت ٹی وی ہے تو ہم ہیں, اور ہمارا مقصد کیا ہے, ہماری زندگی کا مشن ہی یہی ہے کہ ہمیں عزاداری شبیر کو آگے بڑھانا ہے, ہمیں بی بی زینب کے مشن کو آگے بڑھانا ہے, ہمیں ذکر کو جب تک ہماری سانسیں چل رہی ہیں آگے بڑھانا ہے, اور ہمیں اس ہدایت ٹی وی کے چراغ کو روشن رکھنا ہے. میں بار بار آپ کو ریمائنڈ کراؤں گی کہ محبان زینب 69 پاؤنڈ, آپ اس کو مت بھولیے گا. آپ ایک دفعہ وہ دے کر دیکھیے, پھر وہ بی بی جانے اور آپ کی مشکلات جانے. جیسا میں نے شعر پڑھا تھا نا کہ یہ تیرا نام ہے یا نادے علی ہے زینب, مشکل کشا کی بیٹی آپ کی مشکلوں کو آسان کرے گی. افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ابھی تک 786 کی تعداد کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے, لیکن مجھے امید ہے, میرے دل کو سکون ہے کہ ضرور آپ لوگ اس کو پورا کریں گے. کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے؟ میں محمد مرتضیٰ ہوں, لندن سے بات کر رہا ہوں. جی بیٹا بسم اللہ, کیا پڑھیں گے آپ؟ میں نے کچھ پڑھنا. جی بالکل پڑھیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. پکنا او چادر آلے کی, عباس بہت یاد آتے ہیں, کھاتی ہے تماچے جب بچی, عباس بہت یاد آتے ہیں. یہ شام غریبا کی پیاس کبھی احساس نہیں, پانی کی ضرورت ہے لیکن کہتی ہے سکینہ پیاس نہیں, کہتی سکینہ پیاس نہیں, دامن میں ہے اس سے آگ لگی, عباس ٹماٹر جب بچی. جزاک اللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. اگلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بہن کہاں سے؟ جی میں ثنیہ, تبسم اور انم کو اور آپ کو سلام پیش کرتی ہوں. وعلیکم السلام. جزاک اللہ, بہت شکریہ. کون بہن بات؟ میں بری سے شبنہ رانی بات کر رہی ہوں. ماشاءاللہ, اور ماشاءاللہ. میری فرمائش ہے اپنی سسٹر سے کہ وہ نویا سنا دے کہ سجاد مہاری پیش مران. اور انہوں نے جتنا کچھ بھی پڑھا ہے, جو کچھ بھی پڑھا ہے, بہت نائس اور بہت اچھا پڑھا ہے. ہم ان کا پروگرام بڑے غور سے اور بڑی خوشی سے دیکھ رہے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور ان کو بہت اپریشیٹ کر رہے ہیں. بالکل اپریشیٹ کریں, ہمارا نیا ٹیلنٹ ہے اور ہم بھی اپریشیٹ کرتے ہیں. محبان زینب کا ٹیلنٹ ہے یہ, اور انشاءاللہ آپ سے آپ کی جو فرمائش ہے انہوں نے ضرور نوٹ کر لی ہوگی. جیسے ہی موقع ملے گا وہی نوحہ آپ نکال کے رکھیے گا تاکہ ان کی فرمائش پوری ہو. بہت شکریہ شبنہ رانی کال کرنے کا. اللہ حافظ. جی ہمارے پاس کوئی اگلے کالر ہیں یا ہم نوحے کی طرف چلیں اگلے کالر کو پہلے شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو, وعلیکم السلام. جی کون بہن کہاں سے؟ عظمیٰ سسٹر, ہم بہت سوری آپ کو ہم نے دوبارہ. جی ولیہ, جی سسٹر ولیہ, جی بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمیں دوبارہ وقت دیا. بس ہم یہ کہنا چاہتے تھے عظمیٰ سسٹر کی جو آپ کی مہمان آئی ہیں یہ بچیاں, تو ان لوگوں کا ہم نے ابھی انفارچونیٹلی ہم نے پروگرام دیر سے سنا, تو ہم نوحہ ان لوگوں کا ضرور سننا چاہتے ہیں. بالکل ابھی آپ کو نوحہ سنائیں گی, آپ بے فکر رہیں. ہم نے بلایا ان کو اس لیے یہاں پر کہ یہ نوحے سنائیں, اور بی بی فاطمہ کو ان کے لال کا پرسہ دیں, بی بی زینب کو ان کے بھائی کا پرسہ دیں. بہت شکریہ. کر سکتے ہیں عظمیٰ سسٹر, چھوٹے چھوٹے بچے
جو پڑھتے ہیں امام حسین کا غم، حضرت زینب کا، تو ہم لوگ روتے ہیں کہ یہ بچے، ان ماؤں کو بس یہ آپ کو میسج دینا چاہتے تھے میری طرف سے، ان ماؤں کو بہت بہت سلام، ان پیرنٹس کو کہ اتنا انہوں نے بچوں کو پریپیئر کر کے آپ کے پروگرام میں بھیجتے ہیں کہ ہم بیان نہیں کر سکتے. یہ پیرنٹس، ان کو پروردگار ان لوگوں کو سلامت رکھے، ہزار خوشیوں سے ان لوگوں کو نوازے، الہی اور آمین، ان کے الہی بچے بہت نام روشن کریں گے. اسپیشلی ابھی جو آپ کے جو مہمان آتے ہیں اس پروگرام میں، بچے اور بچیاں یہ جو آئی ہیں آپ کی بچیاں، تو یہ عظمیٰ سسٹر، آپ کے ان مہمانوں کو ہم پھر سے بہت بہت سلام اور دعائیں دیتے ہیں. سلامت رہیں، جیتی رہیں. بالکل اب میں چاہوں گی کہ ہم درود شریف پڑھتے ہیں تاکہ آپ ایک نوحہ پڑھیں، اس کے بعد ہم کورس کا سلسلہ شروع کریں گے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سجاد مہاری پہ اشمرا دئی، تیرا وطن نہیں یہ شام، سجاد مہاری پہ اشمرا دئی، تیرا وطن نہیں یہ شام، سجاد مہاری پہ اشمرا دئی، تیرا وطن نہیں یہ شام، سجاد مہاری پہ اشمرا دئی، تیرا وطن نہیں یہ شام، سکو حکم شام دے حاکم دا، سکو حکم شام دے حاکم دا، نہیں کر سنگ دے آرام، سجاد مہاری پہ اشمرا دئی، تیرا وطن نہیں یہ شام، سجاد تو شام دا کہہ دیے، تیرے امن دے موسم گزر گئے، سجاد تو شام دا کہہ دیے، تیرے امن دے موسم گزر گئے، زنجیر ہلا کے شمر کیتی، زنجیر ہلا کے شمر کیتی، گستاحی نال کلام، سجاد مہاری پہ اشمرا دئی، تیرا وطن نہیں یہ شام، سجاد مہاری پہ اشمرا دئی، تیرا وطن نہیں یہ شام، سکو حکم شام دے حاکم دا، سکو حکم شام دے حاکم دا، نہیں کر سنگ دے آرام، سجاد مہاری پہ اشمرا دئی، تیرا وطن نہیں یہ شام، شبیر کو زینب دی رہی دربار دے وچ ہائے رو رو کے، شبیر کو زینب دی رہی دربار دے وچ ہائے رو رو کے، تیرے پتر اکبر دے قاتل کو، تیرے پتر اکبر دے قاتل کو، پہ مل دے ہن آنا میں، سجاد مہاری پہ اشمرا دئی، تیرا وطن نہیں یہ شام، سکو حکم شام دے حاکم دا، سکو حکم شام دے حاکم دا، نہیں کر سنگ دے آرام، سجاد مہاری پہ اشمرا دئی، تیرا وطن نہیں یہ شام، شبیر کو زینب دی رہی دربار دے وچ ہائے رو رو کے، شبیر کو زینب دی رہی دربار دے وچ ہائے رو رو کے، تیرے پتر اکبر دے قاتل کو، تیرے پتر اکبر دے قاتل کو، پہ مل دے ہن آنا میں، سجاد مہاری پہ اشمرا دئی، تیرا وطن نہیں یہ شام، سجاد مہاری پہ اشمرا دئی، تیرا وطن نہیں یہ شام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم. زینب خدا کے دین کی غمخوار بن گئی، زینب خدا کے دین کی غمخوار بن گئی، عزم و عمل میں حیدر کرار بن گئی، دین نبی پہ آنچ نہ دی آن مرحبا،
दीने नबी पे आँच न आने दी मरहबा, बादे हुसैन उसकी मददगार बन गई। मजलिस बतवा की बादे रिहाई हुसैन की, मजलिस बपा की बादे रिहाई हुसैन की, शाहे शहदा की पहली अज़ादार बन गई। जी नाज़रीन, आप मुहिब्बान ज़ैनब इस वक्त देख रहे हैं हमारे साथ, और हमारे साथ मौजूद है मुहिब्बान ज़ैनब की मेंबर्स, हमारी तीनों बहनें अनम अहमद, तबस्सुम अहमद और सानिया अहमद। और आप भी इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं और अपने जो भी पढ़ना चाहें वो पढ़ना चाहते हैं। अगर एक ख़वातीन है, एक औरत है, तो वो तहत लफ्ज़ में, बहुत सारी हैं तो फिर वो कोरस में पढ़ सकती हैं। कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। Assalamu alaikum. Me and my brother and sister would like to pray Noha. बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरजहम। झूम बाजार ही बाया हाय ज़ैनब को गाजी याद आया। झूम झूम बाजार ही बाया हाय ज़ैनब को गाजी याद आया। हाथों से या फिर बालों से चेहरे को छुपाए शहजादी। ये शाम शहर की गलियां है, दिल थाम लो आज़ादी। मिर्ज़ा ने जब ये बदलाया हाय ज़ैनब वो गाजी याद आया। झूम झूम बाजार करीब आया हाय ज़ैनब को गाजी याद आया। फिर शाम शहर की गलियां है, फिर शाम शहर की गलियां से फिर। बिस्मिल्लाह। जीते रहो, सलामत रहो। कोई बात नहीं बेटा। और बहुत मैं सलाम पेश करूंगी इनके पेरेंट्स को भी कि छोटे छोटे से बच्चे हैं, अभी सही से कुछ पता भी नहीं है, लेकिन इन्हें ये पता है कि नोहा कैसे पढ़ना है। और इसी तरह आते रहोगे, कॉन्फिडेंस बढ़ता रहेगा। जी नाज़रीन, और आप मुहिब्बान ज़ैनब देख रहे हैं, और आपसे फिर मैं अपील करूँगी, और यही अपील करूँगी कि 69 पाउंड आप देना मत भूलिएगा। अगले कॉलर हमारे साथ हैं तो शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कॉल ड्रॉप हो गई, कोई बात नहीं, आप दोबारा आ सकते हैं। और अभी प्रोग्राम में टाइम है, मैं चाहूँगी कि हमारी बहनें अगर दूसरा नोहा रेडी कर चुकी हैं तो बिस्मिल्लाह करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरजहम। वीरन तेरियां रावां ते मैं रोंदी ना मर जावां। वीरन तेरियां रावां ते मैं रोंदी ना मर जावां। वीरन तेरियां रावां ते मैं रोंदी ना मर जावां। मोड़ मुहारा वीर अकबर, मोड़ मुहारा वीर अकबर, सुन मैं उजड़ी दियां हावां। वीरन तेरियां रावां ते मैं रोंदी ना मर जावां। वीरन तेरियां रावां ते मैं रोंदी ना मर जावां। मोड़ मुहारा वीर अकबर, मोड़ मुहारा वीर अकबर, सुन मैं उजड़ी दियां हावां। वीरन तेरियां रावां ते मैं रोंदी ना मर जावां। तू लजपाल दा बचड़ा ए, बैणा दे दर्द पछाणे,
منگ دیے بیمار دعا شلویر جوانیاں مانے دور روے ہر درد کولوں دور روے ہر درد کولوں اکبر تیرا پرچھاواں ویرن تیریاں راواں تے میں روندی نہ مر جاواں موڑ مہارا ویر اکبر موڑ مہارا ویر اکبر سن میں اجڑی دیاں ہاواں ویرن تیریاں راواں تے میں روندی نہ مر جاواں تو لجپال دا بچڑا اے بہناں دے درد پچھانے منگ دیے بیمار دعا شلویر جوانیاں مانے دور روے ہر درد کولوں دور روے ہر درد کولوں اکبر تیرا پرچھاواں ویرن تیریاں راواں تے میں روندی نہ مر جاواں موڑ مہارا ویر اکبر موڑ مہارا ویر اکبر سن میں اجڑی دیاں ہاواں ویرن تیریاں راواں تے میں روندی نہ مر جاواں ہابد وچ میری دادی اک بن ویران وکھاوے بازاراں دے موڑ کدی اک تنگ زندان وکھاوے سوچنیاں کی ہووے گا سوچنیاں کی ہووے گا جے مر گئی باج براواں ویرن تیریاں راواں تے میں روندی نہ مر جاواں موڑ مہارا ویر اکبر موڑ مہارا ویر اکبر سن میں اجڑی دیاں ہاواں ویرن تیریاں راواں تے میں روندی نہ مر جاواں ہابد وچ میری دادی اک بن ویران دکھاوے بازاراں دے موڑ کدی اک تنگ زندان وکھاوے سوچنیاں کی ہووے گا سوچنیاں کی ہووے گا جے مر گئی باج براواں ویرن تیریاں راواں تے میں روندی نہ مر جاواں اللہم صلی علی محمد وآلِ محمد وعجل فرجہم. ہمارے ساتھ کالر بھی ہیں, کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام شباسد ہے, تو میں جرمنی سے بول رہا ہوں, تو میں آپ کو ایک قصیدہ سنانا چاہتا ہوں. بسم اللہ بیٹا, ضرور سنائیے, سلامت رہیے. اللہم صلی علی محمد وآلِ محمد وعجل فرجہم. نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے, کیا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے. خدا کے دین کا ناہدا ہر ابتدا کی ابتدا, کرم کی انتہا حسین ہے. نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے, کیا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے. خدا کے دین کا ناہدا ہر ابتدا کی ابتدا, کرم کی انتہا حسین ہے. نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے. کرے جو کوئی ہم سری
की क्या मजाल है जहां में है लिहाज से हुसैन बेमिसाल है। ये हो चुका है फैसला न कोई दूसरा खुदा न कोई दूसरा हुसैन है। न पूछिए कि क्या हुसैन है क्या हुसैन है। न पूछिए कि क्या हुसैन है जिसकी फिक्र करबला हुसैन वो दिमाग है। ये पंजतन की अंजुमन का पांचवा चराग है। हसन का पहला हमसफर अली का दूसरा पितर इमाम तीसरा हुसैन है। न पूछिए कि क्या हुसैन है क्या हुसैन है। न पूछिए कि क्या हुसैन है। सलामत रहो, जीते रहो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद वअज्जिल फरजहम। जी बिल्कुल नाज़रीन, इस वक्त हमारी सिस्टर ताहिरा लंदन से शामिल हुई है मुहिब्बान ज़ैनब में। बहुत आपका शुक्रिया। इस वक्त जबकि हम अपील नहीं कर रहे थे, प्रोग्राम कर रहे थे, लेकिन आप जो है इस मिशन में शामिल हुई हैं। मौला आपको सलामत रखे और बीबी आपको कोई गम ना दें, किसी गम में ना डुलाएं सिवाय गम हुसैन के। हम तमाम ख़वातीन का नाज़रीन ये फ़र्ज़ बनता है, मैं समझती हूँ, आप भी समझती होंगी कि इस वक्त इंग्लैंड में, मैं सिर्फ इंग्लैंड की बात कर रही हूँ, यूरोप में तो मैं जा ही नहीं रही, 786 ख़वातीन नहीं हैं कि जो इसकी मेंबर बन सकें। बिल्कुल मौजूद हैं, लेकिन क्या है कि हमें कहीं ना कहीं से शैतान जो है वो आके बरगला देता है कि आज नहीं कल, कल नहीं परसों बनेंगे बनेंगे, और फिर हम भूल जाते हैं। हमें भूलना नहीं है। देखिए, हमें बीबी के इस मिशन को ज़िंदा रखना है। बीबी ने किस तरह से कूफा और शाम के दरबारों, बाज़ारों, ज़िंदान में किस तरह से क्या क्या सख्तियाँ बर्दाश्त की हैं, और फिर वापस आके अपने भाई हुसैन की मजलिस बर्पा की है और उनके मिशन को ज़िंदा रखना है। और हमारा भी यही फ़र्ज़ है कि हमें इस मिशन को ज़िंदा रखना है और हिदायत टीवी को कायम और दायम रखना है जब तक हमारी सांसें चल रही हैं। आपसे फिर रिक्वेस्ट है कि जब भी आपको तौफीक हो, जब भी आपको टाइम मिले, आप ज़रूर कॉल कीजिएगा। और फ़कत 69 पाउंड कुछ भी नहीं होते नाज़रीन, हम सभी जानते हैं कि कहाँ खर्च कर देते हैं, पता भी नहीं चलता। इस मिशन में ज़रूर अपना हिस्सा डालिएगा। मैं चाहूँगी आखिरी नोहा मेरी बहनें पढ़ें और उसी के साथ प्रोग्राम का अख्तिताम करेंगे। ज़िंदगी रही फिर आपसे मुलाकात करेंगे। पढ़ते हैं, आप आखिरी नोहा पढ़ें, दुरूद पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद वअज्जिल फरजहम। ऐ मेरे बाबा जान हो रही है अज़ां, सर छुपाऊं कहाँ। ऐ मेरे बाबा जान हो रही है अज़ां, सर छुपाऊं कहाँ। ऐ मेरे बाबा जान हो रही है अज़ां, सर छुपाऊं कहाँ। नजमाए आमने बेवतन बेमां, आ गया कारवां। ऐ मेरे बाबा जान हो रही है अज़ां, सर छुपाऊं कहाँ। मैं भी हूँ मर्ज़िया बिन्त हैरुन्निसा, मेरे लहजे में है बाबा तेरी अज़ां। नाम ज़ैनब मेरा तूने जो रख दिया, मेरी अपनी ज़ुबान। मेरे बाबा जान हो रही है अज़ां, सर छुपाऊं कहाँ। मैं भी हूँ मर्ज़िया बिन्त हैरुन्निसा, मेरे लहजे में है बाबा तेरी अज़ां। नाम ज़ैनब में
میرا تو نے جو رکھ دیا میری اپنی زبان اے میرے بابا جان ہو رہی ہے اذان سر چھپاؤں کہاں بابا جان میری دا مانگتی رہ گئی بامدر سج گئے جیتے جی مر گئی حلقہ شام نے نام سن کر میرا مر گیا ناتما اے میرے بابا جان ہو رہی ہے اذان سر چھپاؤں کہاں بابا جان میری دا مانگتی رہ گئی بامدر سج گئے جیتے جی مر گئی حلقہ شام نے نام سن کر میرا مر گیا ناتما میرے بابا جان ہو رہی ہے اذان سر چھپاؤں کہاں ہاتھ کانوں پہ ہے نیل گالوں پہ ہے اور نشان جو سکینہ کے شانوں پہ ہے آ رہی ہے صدا بابا جان میرے بابا جان ہو رہی ہے اذان سر چھپاؤں کہاں اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. لاسٹ کالر ہمارے ساتھ ہیں, ان کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. جی ہمارے ساتھ لاسٹ کالر نہیں ہے, ڈراپ ہو گئی ہے ان کی کال. کوئی بات نہیں ناظرین, یہاں تک ہم نے اپنی عبادت کی ہے, ہم نے پرسہ پیش کیا ہے. مجھے امید ہے کہ ثانیہ زہرا, شریکۃ الحسین, عالمہ, غیر معلمہ, باپ کی زینت بیٹی زینب نے اس عبادت کو ضرور قبول کیا ہوگا. آپ سے بھی یہ گزارش ہے کہ محبان زینب ہمارا جو مشن ہے اس مشن کو جاری و ساری رکھنے کے لیے اپنا حصہ ضرور ڈالیے گا. ان اشعار کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے. بنتے علی علی کی طرح سرفراز ہے, بنتے علی علی کی طرح سرفراز ہے. زینب خدا کی شان محمد کا ناز ہے. زینب رضائے صبر کی جائے نماز ہے. زینب نبی کے دین کی عمر دراز ہے. اپنا خیال رکھیے گا. زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ اس عبادت میں شامل ہوئیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.